السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. قال الله عز وجل في محكم تنزيله اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رضی اللہ عنہم ورضو عن معزز ناظرین کرام اللہ رب العزت کی توفیق کے ساتھ ہمارا ایک کس طور موضوع چل رہا ہے جس کا نام عظمت اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے اس سلسلہ وار موضوع میں ہم خلف راشدین اس کے بعد حضرت حسن حضرت حسین رضی اللہ عنہما اور اسی طرح حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی سیرت بیان کر چکے ہیں آج کی اس قسط میں حضرت طلح بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ کی سیرت بیان کی جائے گی کیونکہ یہ ان اصحاب رسول میں سے ہیں کہ جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی جگہ پر ایک ہی وقت میں جنت کی بشارت عطا فرمائی تھی جو کہ اشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے کہ جن کو ایک ہی جگہ پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی حدیث میں سب کو جنت کی بشارت دی تھی ان میں سے ایک حضرت بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ ہیں حضرت بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ سابقین اد الاسلام یعنی وہ صحابہ جو بہت پہلے اسلام لے آئے سب یعنی سابقین میں سے ہیں جن کا اسلام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے فوراً بعد یا تھوڑے سے عرصے کے بعد اللہ رب العزت نے ان کو مسلمان بنایا تھا ان میں سے ایک حضرت بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ ہے حضرت بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ ان میں سے ہیں جنہوں نے ہجرت بھی کی مدینہ منورہ کی جانب اور اسی طرح حضرت بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ ان اصحاب میں سے ہیں کہ جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ترمیزی شریف میں حدیث موجود ہے امام البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے فرمایا من اراد ان ینظر الى شہید وجہ الارض فل فلینظر الى طلح ابن عبید اللہ کہ جو انسان دنیا میں یہ چاہتا ہے کہ کسی شہید کو دیکھ لوں کسی جنتی کا دیدار کر لوں اس کی رویت کر لوں تو وہ طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ کو دیکھ لے یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تو ان کو عشرہ مبشرات میں سے کہا ہے کہ جب کہا تھا ابو بکر فی الجنہ و عمر فی الجنہ و عثمان فی الجنہ و علی فی الجنہ و طلحت فی الجنہ و زبیر فی الجنہ ان میں سے ایک ہیں لیکن یہ بھی ساتھ کہا تھا کہ جو انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ دنیا میں ایک ایسے شہید کو دیکھے جو اللہ رب العزت کی جنتوں کا وارث بننے والا ہے اللہ رب العزت کی نعمتوں کا مستحق بننے والا ہے تو وہ حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ کو دیکھ لیں بہت بڑی سعادت ہے کیونکہ انسان کی زندگی کا مقصد کیا ہے میری زندگی کا مقصد تیرے دین کے سر فرازی میں اسی لیے مسلمان میں اسی لیے نمازی کہ اصل مقصد کیا ہے کہ انسان دنیا میں اللہ رب العزت کی عبادت کرے بالآخر انسان اتنی عبادت کرے کہ اللہ رب العزت راضی ہو جائے اس بندے سے اور کل قیامت والے دن جنتوں کا مستحق کر دے فمن زحضیانی النار و ادخل الجنت فقد فاز کہ جو انسان جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا یہ ہے اصل کامیاب ہونے والا یہ ہے اصل کامران ہونے والا یہ اپنے راستے کو چننے والا اور اپنے راستے کی جو منزل ہے اس کو طے کرنے والا یہ انسان ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو انسان دنیا میں ایک شہید کو دیکھنا چاہتا ہے جو جنتوں کا وارث بنے گا تو طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ کو دیکھ لے اسی طرح صحیح بخاری اور مسلم میں حدیث موجود ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب غزوہ احد تھا یعنی تین ہجری میں جب اللہ رب العزت کی مشیت کے مطابق اللہ رب العزت کے قدرت کے مطابق غزوہ احد ہوا بدر کے بعد تو یہ واقعہ معروف ہے کہ اس میں مسلمانوں کو پہلے تو فتح حاصل ہوئی لیکن بعد میں کچھ مشکلات درپیش آئیں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن جبیر رضی اللہ عنہ کو اور پچاس ساتھیوں کو جبل رومات پر مقرر کیا تھا اور ان کو یہ کہا تھا کہ تم نے اس جگہ سے نہیں ہٹنا چاہے پرندے آ کے ہمارا گوشت ہی نوچنا شروع کر دیں تو بعد میں وہ سارا واقعہ جو ہے کہ بعد میں جب مسلمانوں کو فتح ہوئی تو انہوں نے اپنی جگہ کو چھوڑ دیا حضرت عبداللہ بن جبیر ان کو منع کرتے رہے المہم حضرت سعد بن حضرت طلحہ بن عبید اللہ اور حضرت سعد ان دو ساتھیوں میں سے ہیں کہ جنہوں نے اچھی اور ثابت قدمی غزوہ احد میں دکھائی تھی یعنی غزوہ احد میں جب مسلمانوں کو اچانک دوبارہ حملہ ہوا حضرت بن ولید جب وہ مسلمان نہیں ہوئے تو اس وقت انہوں نے دوبارہ جب دیکھا کہ یہ جبر رومات جو ہے اس کو مسلمانوں نے چھوڑ دیا انہوں نے دوبارہ حملہ کیا اس وقت مسلمانوں میں بگدر مچ گئی مسلمانوں میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تو اس وقت جو جنہوں نے اپنی جو ثابت قدمی دکھائی تھی ان میں سے حضرت طلحہ بن عبید اللہ بھی تھے اور اسی طرح باقاعدہ حدیث موجود ہیں ان کی شجاعت میں صحیح بخاری میں حدیث موجود ہے فرمایا کہ وقع طلحہ بن بن عبید اللہ کہ اب طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ نے اپنے ہاتھ کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی تھی اصل حفاظت اللہ رب العزت نے فرمائی لیکن سبب ان کو بنایا کیسے حتی شلت یدا ان کے جو ہاتھ تھے وہ شل ہو گئے تھے زخم یعنی جو لگ لگ کے تیر لگ لگ کے شل ہو چکے تھے لیکن حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ نے ثابت قدمی دکھائی تھی یہ ہیں صحابہ کرام یہ ہیں وہ اصحاب رسول کہ جن کے بارے میں اللہ رب العزت نے فرمایا تھا رضی اللہ عنہ, عنہ کہ اللہ رب العزت ان سے راضی ہو چکا ہے یہ جی اللہ رب العزت کے اعمال پر راضی ہو چکے ہیں جنگوں میں اپنے ہاتھوں کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرتے ہیں لیکن آج کے لوگ ان پر آوازیں بلند کرنے والے ترہ ترہ کے القابات سے ان کو پکارنے والوں کو کچھ حیا ہونی چاہیے کچھ شرم کرنی چاہیے کہ وہ اصحاب رسول کہ جو اپنے پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لعام مبارک کو آپ کے وضو والے پانی کو تبرک سمجھ کے استعمال کرتے تھے ہم آج ان پر ترہ ترہ کے الفاظ کستے ہیں تو بیان ہم کر رہے تھے حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ یہ وہ صحابی ہیں کہ جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شاید فرمایا ابن اساکر میں یہ روایت موجود ہے امام البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طلحہ بن عبید اللہ اس آیت کے مستحق ہیں وہ کون سی آیت سورة احزاب کی فرمایا من المؤمنین رجال صدقوا ما آہد اللہ علیہ فمنهم من نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ نبہ وما بَدَّلُوا تبدیلہ فرمایا مؤمنین نے جو اللہ رب العزت سے وعدہ کیا تھا جو عہد کیا تھا اس کو پورا کر دیا ہے اور اب کچھ اپنے وعدے کیے ہوئے پر منتظر ہیں یعنی اپنے وعدے کو پورا کرنے والے بھی ہیں کچھ لیکن جنہوں نے وعدہ پورا کیا ہے فرمایا ان میں سے ایک تلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ یہ دیکھ کے بڑی بشارت دے دی ہیں کہ جنہوں نے اپنے رب سے کیے ہوئے وعدے پورے کیے ہیں ان میں سے ایک طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ بہت بڑی سعادت ہے اور وہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دیں اسی طرح ان کے مشہور واقعات میں سے ایک واقعہ جو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کا میدان جب سجا تھا تو بدر کے میدان میں سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن دو صحابہ کو جاسوسی کے لیے بھیجا تھا دیکھا جائے کہ کفار مشرقین کس کاموں میں مصروف ہیں تو ان میں سے ایک طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ بھی تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جاسوس بنا کے بھیجا تھا اسے یہ بھی مسئلہ حل ہوتا ہے کہ جاسوسی دشمن کی کرنا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے مسلمانوں کی آپس میں جاسوسی نہیں کفار کی جاسوسی کی جائے اور پھر اس جاسوسی سے فائدہ اٹھا کر مسلمان اپنا وار کر سکیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان, ان کو بقائدہ ایک جاسوس بنا کر بھیجا تھا کہ جاؤ دیکھ کے آؤ کہ کفار کن مصروفیات میں لگے ہوئے ہیں یہ ہے مختصر فضائل مناقب اور کچھ واقعات حضرت اللہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ کے اور ان کی جو شہادت ہوئی تھی جب اللہ رب العزت نے اپنا ان سے وعدہ پورا کر دیا جب یہ کلو نفس ذائقت الموت کا یہ اس آیت کے مستحق بننے والے تھے یہ جنگ جمل میں ہوا تھا جنگ جمل معروف ہے جو کہ صحابہ کے درمیان میں آپس میں ہوئی تھی اس کے اس کے بارے میں کچھ تفصیل انشاءاللہ ہم آئندہ آنے والے قسط حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ کی فضیلت میں بیان کریں گے تو یہ بعض فضائل یہ بعض مناقب ہیں جو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان اطہر سے اپنے پیارے ساتھی پیارے صحابی حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں فرمائے تھے یہ بعض ان کے بارے میں حادیث ہیں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو اصحابی رسول کی سیرت پڑھنے کے اللہ تعالیٰ توفیق کا نائد فرمائے اور پھر ان کی سیرت کو پڑھ کے سمجھ کے اس کو عملی جامہ پہنانے کی بھی اللہ رب العزت ہم سب کو توفیق کا نائد فرمائے وما ماں الا البلاغ المبین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ Oh,